सख्त तरीन बयानात का एक्सचेंज हुआ और शुरुआत इसकी हुई थी गिलगित इलेक्शंस में, फिर ये इंटेंस हुआ, मजीद आगे बढ़ा, कश्मीर इलेक्शंस तक बात आ गई। अब ऐसा लगता है कि इस सिलसिले को कुछ हद तक ब्रेक लगने वाले हैं। पीपल्स पार्टी की तरफ से बिल्कुल बिलावल भुट्टो की तरफ से एक स्टांस आया विच वाज क्वाइट रिजिड। हुकूमत जो है वो अपनी उल्टी गिनती शुरू कर दे और टिकटॉक की आवाज भी आ रही है। कि पिछले 2-3 रोज से पीपल्स पार्टी के जो टीएस हैं, उनके जो लीडरशिप है, उनके जो अहम लोग हैं, उनकी तरफ से खासी खामोशी है और कुछ मुलाकातें चल रही हैं कि नवाज शरीफ साहब आपको पता है एक बड़े एक्टिव रोल में नजर आए। वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर आला मरियम नवाज के हमरा मरी पहुंचे। कश्मीर के उमूर में भी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बड़ा फोर फ्रंट पर अपना रोल अदा करते और अपनी इनपुट्स देते और डिसीजंस लेते हुए नजर आए। मेरी जो बल्कि वजीर आला सुहेल आफरीदी से मुलाकात थी वो उन 2 या 3 मुलाकातों में से एक थी जो कि उन्होंने पहले दिन ही की थी। मुलाकात से भी मेरा जो टेक अवे था वो यही था कि ही इज लुकिंग फॉर एंगेजमेंट, खास तौर पर इमरान खान के तिब्बी मुआयने और इलाज मुआवजे को लेकर। तब भी वो ही विल बी इन अ पोजीशन कि वो अपने 27 की कॉल से पीछे हट सके। पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के माबैन बहुत सख्त जुमलों का तबादला हुआ, सख्त तरीन बयानात का एक्सचेंज हुआ और ये सिलसिला आपको पता है शुरुआत इसकी हुई थी गिलगित इलेक्शंस में, फिर ये इंटेंस हुआ, मजीद आगे बढ़ा, कश्मीर इलेक्शंस तक बात आ गई। पहला मरहला, दूसरा, तीसरा और अब ये कहना इम्पोर्टेंट होगा कि अब ऐसा लगता है कि इस सिलसिले को कुछ हद तक ब्रेक लगने वाले हैं। ये मैं बड़ी अपनी एक इत्तलात की बुनियाद पर जिम्मेदारी के साथ आप तक खबर पहुंचा रही हूँ कुछ अहम बातों की। एक तो ये कि देखें पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलखुसूस बिलावल भुट्टो की तरफ से एक स्टांस आया विच वाज क्वाइट रिजिड। उन्होंने एक स्टांस दिया, एक एक्सट्रीम पोजीशन पे वो गए। उन्होंने कहा कि हुकूमत जो है वो अपनी उल्टी गिनती शुरू कर दे और टिकटॉक की आवाज भी आ रही है। अब इस पॉइंट के बाद से अब मुझे बताया जाता है कि एक रिकंसिलिएशन का मामला जो है वो चल पड़ा है दोनों जमातों के माबैन, जिस वजह से पीपल्स पार्टी की तरफ से रिलेटिवली आप जैसे देख भी रहे होंगे विच एक्सप्लेन्स द फैक्ट कि पिछले 2-3 रोज से पीपल्स पार्टी के जो टीएस हैं, उनके जो लीडरशिप हैं, उनके जो अहम लोग हैं, उनकी तरफ से खासी खामोशी है। कोई बयानात मीडिया पर नहीं आ रहे और कुछ मुलाकातें चल रही हैं, जिन मुलाकातों में आगे आने वाले टाइम्स में ये बताया जा रहा है और मुझे पता चला है कि पीपल्स पार्टी को इस हवाले से ये उनकी अब अंडरस्टैंडिंग है कि हुकूमत यही रहनी है, यही चलनी है और आप लोग भी यही रहने हैं, आप लोग भी यू आर हेयर टू स्टे। अब पीएमएलएन जो है वो पीपल्स पार्टी को इस एक्सट्रीम पोजीशन से पीछे वापस किस तरह से ला पाती है when they have to pull the people's party back from an extreme position that they took। उनको क्या करना होगा, क्या वो सियासी तौर पर उनको लेवरेज देना होगा जिसको वो अपने पब्लिक को या अपने सपोर्टर्स वोटर्स को पीपल्स पार्टी दिखाकर कह पाए कि देखिए जी ये चीज हमें मिल गई है, इसकी बुनियाद पर हम अपनी उस पोजीशन से पीछे हट रहे हैं, बैक ट्रैक हो रहे हैं एंड वी आर गोइंग फॉरवर्ड विद द गवर्नमेंट। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि वो सिलसिला क्या होगा या वो चीजें क्या होगी। पीएमएलएन में भी मैं बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी से वंस अगेन ये बात करती हूँ कि हम क्या देखते हैं 14 अगस्त के बाद से पीएमएलएन में भी एक नई तरह का आप क्या कहें उसको, एक जान कहेंगे या एक नई तरह का एक जोश और जज्बा उनके अंदर आ गया है और एक फ्रेश लाइफ फूंक दी गई है पीएमएलएन में। मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ बिकॉज ऑफ द विजुअल्स दैट आर कमिंग इन और उस हवाले से जाहिर है मैंने खुद भी पता किया और मेरी कुछ इत्तलात इसी हवाले से इसी के साथ साथ अलाइन करती हैं कि नवाज शरीफ साहब आपको पता है एक बड़े एक्टिव रोल में नजर आए। वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर आला मरियम नवाज के हमरा मरी पहुंचे। उन्होंने वहां पर बड़ा तवील इजहार ख्याल किया, टेलीविजन की स्क्रीन पर बहुत कॉम्प्रिहेंसिव और एक्सटेंसिव अंदाज में उसको नशर वो हुआ सारा। और नवाज शरीफ साहब क्लियरली अब मुझे बताया जा रहा है कि वो फोर फ्रंट पर नाउ इज द टाइम कि शायद अब वो कम बैक करते हुए नजर आएंगे और वो ज्यादा प्रोमिनेंस के साथ नजर आएंगे। इससे पहले हमें पता है कि नवाज शरीफ साहब ज्यादातर अपनी बेटी को वजारत आला के उमूर पर उनको ज्यादा गाइड करते थे और वफाक में या वफाकी सतह पर उस तरह से बहुत ज्यादा एक्टिव नजर नहीं आते थे। मरहूम इरफान सिद्दीकी मेरे प्रोग्राम में एक मरतबा कह के गए, जब मैंने उनसे यही सवाल किया तो उन्होंने ये फरमाया था कि इस वजह से है बिकॉज वो ये नहीं चाहते कि वो अपने भाई की हुकूमत में बहुत ज्यादा इंटरवेंशन करें। गोया ये कि उनके भाई हमेशा ही लुक्स फॉरवर्ड टू एनी काइंड्स ऑफ इनपुट फ्रॉम हिज एल्डर ब्रदर नवाज शरीफ। लेकिन अब क्या है, अब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो ज्यादा एक प्रोमिनेंस में हमें वफाकी सतह पर भी नजर आएंगे। कश्मीर के उमूर में भी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बड़ा फोर फ्रंट पर
اپنا رول ادا کرتے اور اپنی انپٹس دیتے اور ڈیسیشنز لیتے ہوئے نظر آئیں گے. ایسے میں یہ میں اسی لیے یہ بات بیکاز آف آل آف دس میں اسی لیے یہ بات ابتدا میں بھی کر رہی تھی کہ نواز شریف صاحب اور پی ایم ایل این میں بھی یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اسی خبر کے چلتے پی ایم ایل این میں اور ان کے رینکس میں ایک نئی طرح کی جان بھی پھونکی گئی ہے. بلکہ میں ان احوال سے بھی جانتی ہوں کہ کئی وہ شخصیات ہیں کہ جو آپ کو پتہ ہے جو کابینہ میں رد و بدل کی بات ہو رہی تھی تو کئی سارے اس کے جو کینڈیڈیٹس تھے جو فریش انڈکٹیز تھے ان کو بھی نواز شریف صاحب نے از خود بلایا ملنے کے لیے, ملاقات کرنے کے لیے, ایک طرح کا سمجھے ان کا ایک فارمل انٹرویو وغیرہ ہوا. تو عین ممکن ہے کہ وہ جو کابینہ کے حوالے سے بھی جو بھی لوگ آنے ہیں یا جو لوگ جانے ہیں اس حوالے سے بھی کوئی حتمی فیصلہ ان ڈیز ٹو کم سامنے آ سکتا ہے. اور اس سے ایک اور اعتبار پہ اگر آپ دیکھیں تو اس سے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ نقصان پہنچتا ہے بیکاز آف دا فیکٹ کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی پچھلے دنوں ہم سنتے رہے ہیں, دیکھتے آئے ہیں کہ ہمارے اپنے پروگرامز میں بھی ان کے جو ارکان ہوتے تھے, جو ریپرزینٹیٹیوز ہوتے تھے, ان میں خاصی ہم آہنگی نظر آتی تھی. بلاول صاحب تو جلسے سے بھی آپ کو پتا ہے وہ دوستی کا ہاتھ پی ٹی آئی کی طرف بڑھا چکے تھے. اور ہمیں پی ٹی آئی سے بھی مشتقل ذاتی طور پر اطلاعات ہیں کہ ان کا ایک باقاعدہ رابطہ بھی اسٹیبلش ہو گیا تھا ود دا پیپلز پارٹی امid آل دس پولیٹیکل نوائز اینڈ ٹرموئل. لیکن اب معاملات اگر ڈی ایسکیلیٹ ہو رہے ہیں, پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان صلح صفائی ہو رہی ہے اور ڈی ایسکیلیشن کی طرف بات جا رہی ہے, تو اس کا یہ بھی مطلب ہے, اس کی یہ بھی ٹرانسلیشن ہے کہ پی ٹی آئی کا جو وہ ایک ہوپ لگائے بیٹھے تھے کہ شاید ہمارا جو اپوزیشن کا ایک جو اتحاد ہے اور جو الائنس ہے وہ اور وسیع ہو جائے گا اور آگے بڑھ جائے گا, اس حوالے سے پی ٹی آئی کو سیٹ بیک ہو سکتا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی بڑا ایگرلی ڈھونڈ رہے تھے کہ ان کو کسی طرح کی انگیجمنٹ ملے, کوئی میننگ فل انگیجمنٹ ہو جس کو بیس بنا کر پی ٹی آئی والے 27 سپٹمبر کی اپنی کال سے پیچھے ہٹ سکیں. اور وہ یہ بات, جیسے میرے ساتھ بھی ملاقات میں یہ بات بڑی کھل کر ہوئی, اور میری جو بلکہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے ملاقات تھی وہ ان 2 یا 3 ملاقاتوں میں سے ایک تھی جو کہ انہوں نے پہلے دن ہی کی تھی, اور وہ 1-on-1 تھی, تو اس لیے اس میں ذرا زیادہ انہوں نے اظہار خیال کیا تھا. سو اس ملاقات سے بھی میرا جو ٹیک اوے تھا وہ یہی تھا کہ ہی از لوکنگ فار انگیجمنٹ ود دا فیڈرل گورنمنٹ. وہ کسی طرح کی میننگ فل ڈائلاگ انگیجمنٹ کے تلاش میں ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کچھ حد تک بھی رسائی مل جاتی ہے, ایکسیس مل جاتا ہے, خاص طور پر عمران خان کے طبی معائنے اور علاج معالجے کو لے کر, تب بھی وہ ہی ول بی ان اے پوزیشن کہ وہ اپنے 27 کی کال سے پیچھے ہٹ سکے. اب وہ انگیجمنٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو بہت زیادہ سچی باتیں نظر نہیں آ رہی, اور اگر پیپلز پارٹی سے بھی جو ان کے ایک طرح کی انڈرسٹینڈنگ کی کچھ امیدیں روشن ہو گئی تھی ان کے اپنے مائنڈ میں اور پیپلز پارٹی کے بھی مائنڈ میں, تو اب ظاہر ہے وہ بھی اب اگر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان ڈی ایسکیلیشن ہوتی ہے یا معاملات جو ہیں وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں, سیاسی ٹیمپریچر کم ہوتا ہے, تو اس کا ایک نقصان اس طرح سے بھی پی ٹی آئی کو ہوگا کہ ایک جو ایونیو انہوں نے اپنے ذہن میں کھولا ہوا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ نہیں رہے گا. اس کے کیا ریپرکشنز ہوں گے ان ٹائمز ٹو کم, یہ بہرحال اب دیکھنے والی بات ہے. اور ایک ظاہر ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوگی کہ اب چونکہ طالبان کی جو گورنمنٹ ہے افغانستان میں, وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے 5 سال مکمل کر لیے ہیں, اور ماشاءاللہ سے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ یہ کہہ کر آئے تھے اقتدار میں, اور یا آپ سمجھیں کہ انٹرم سیٹ اپ میں, کہ ہم الیکشنز کروائیں گے, ہم ایک مینڈیٹ جو ہے وہ لیں گے, اور ہم ایک مینڈیٹ کے ساتھ پھر جو ہے وہ افغانستان میں الیکشنز ہوں گے, اور جو پیپلز ول ہے, جو عوام کی مرضی ہے, اس کی حساب سے حکومت بنے گی. جن لوگوں نے ماشاءاللہ سے الیکشنز کروانے تھے, اب آپ امیجن کریں کہ 5 سال کا طویل عرصہ گزر چکا ہے اور وہ ایلفی لگا کر اقتدار پر چپک گئے ہیں, تو الیکشنز تو دور دور تک نہیں, بلکہ وہ جو وعدے بھی کیے گئے تھے اور جو کمٹمنٹس بھی کی گئی تھیں کہ ہم اقلیتوں کا خیال رکھیں گے, تمام جو گروپس ہیں, جو دھڑے ہیں, ان کو شامل کریں گے, خواتین کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا, وہ ساری کمٹمنٹس بھی دور دور تک پوری ہوتی بھی نظر نہیں آتی. اور بلکہ آئی وڈ سے کہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب اس ٹائم جب یہ ٹرانزیشن ہوا تھا افغانستان میں, تو اس وقت عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے, اور وہ ان کو بہت زیادہ آپ کو پتا ہے انکریج بھی کرتے تھے, حوصلہ افزائی بھی کرتے تھے. بلکہ کئی گلوبل فورم پر مجھے کلیئرلی یاد ہے عمران خان صاحب کی تقاریر آن ریکارڈ ہے, جہاں پر وہ جا کر دنیا سے یہ کہتے تھے کہ بھائی آپ ان کو افغان جو گورنمنٹ ہے, طالبان گورنمنٹ جو ہے ان کو آپ لیجیٹمیسی دیں, اور آپ ان کو ریکگنائز کریں, ان کو آپ ان کے ساتھ انگیج کریں. کئی گلوبل فورم پہ
عمران خان صاحب نے یہ بطور پرائم منسٹر اظہار خیال کیا تھا. بٹ آئی مسٹ سے کہ وقت نے یہ بات ثابت کی کہ اس وقت جو وہاں پر طالبان گورنمنٹ ہے وہ انڈیڈ کسی بھی طرح کی لیجٹمیسی کے قابل نہیں ہے. اینڈ دس واز اے رانگ پلی ٹو پٹ ان دا فرسٹ پلیس فار دا طالبان لیڈ افغان گورنمنٹ.